قومی کرکٹ ٹیم کے نوجوان کھلاڑی امام الحق کی لڑکیوں کے ساتھ مبینہ میسیجز منظر عام پر آ گئے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جاری ہونے والے اسکرین شاٹس کے مطابق امام الحق مبینہ طور پر چار لڑکیوں کے ساتھ میسیجز کا تبادلہ کر رہے تھے۔ مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر ایمان نامی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے یہ اسکرین شاٹس شیئر کرتے ہوئے پیغام دیا کہ امام الحق ایک ہی وقت میں 7 سے 8 لڑکیوں کے ساتھ ڈیٹنگ کر رہے تھے اور انہیں بے وقوف بنا رہے تھے۔ ایمان نے لکھا کہ امام الحق ہر لڑکی کو یہ کہتے تھے کہ وہ سنگل ہیں۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بھی قومی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی عماد وسیم کے خلاف ایک افغان لڑکی سوشل میڈیا پر سامنے آئی تھی، جس نے الزام عائد کیا تھا کہ عماد وسیم نے اسے پیار کا جانسہ دے کر دھوکہ دیا ہے۔